بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ہمارے 2 لاکھ کی یوٹیوب کی فیملی کمپلیٹ ہو چکی ہیں, اور 2 لاکھ یوٹیوب کی فیملی کمپلیٹ ہونے پر ہم نے 2 اسپیشل ویڈیوز جو ہیں وہ رکھی ہوئی ہیں. ایک یہ ویڈیو ہیں مسجد نبوی کی آذان کی اسپیشل ویڈیو, اور اس کے بعد مسجد الحرم کی جو ہیں دوسری ویڈیو بھی اسپیشل ویڈیو آئے گی. تو اس ویڈیو کو ہم آن کرتے ہیں اور آپ کو مسجد نبوی کا جو ہیں خوبصورت یہ آذان سناتے ہیں.